अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका वस्सहाबिका या हबीब अल्लाह। तमाम सामाईन को अल्लामा मोहम्मद रमज़ान क़ादरी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वाजिबुल एहतराम अज़ीज़ दोस्तों बुज़ुर्गों, आज फ़ी ज़माना हर बंदा परेशान नज़र आता है और घरेलू मामलात में तो बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आता है। बस औक़ात देखने में आता है कि मियाँ बीवी का लड़ाई झगड़ा नफ़रत और यहाँ तक कि तलाक़ तक भी बात पहुँच जाती है। बस औक़ात तो गलती खावंद की यानी कि मियाँ की होती है गलती, बस औक़ात बीवी की भी गलती होती है। तो दोनों में आपस में नफ़रत लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा हो जाता है। यहाँ तक इनकी लड़ाई झगड़ा हो जाता है कि एक दूसरे को देखना भी पसंद नहीं करते, एक दूसरे को देखना भी पसंद नहीं करते। बस औक़ात खावंद जो है मियाँ जो है उसकी कोशिश होती है कि मैं अपनी बीवी को देखूं भी ना, है बिल्कुल दिल से उसकी मोहब्बत ख़त्म हो जाती है, बिल्कुल मोहब्बत ख़त्म हो जाती है। और बस औक़ात बीवी के दिल में ये होती है बात कि मैं अपने मियाँ को देखूं ना, अपने खावंद को देखूं ना मैं, है कि क्योंकि इसके दिल में मेरी मोहब्बत है ही नहीं ज़रा भी। अब दोनों मियाँ बीवी के मामलात इस तरह ही दुनिया में नज़र आते हैं। तो इनकी लड़ाई इनके झगड़े को ख़त्म करने के लिए आपके पास बड़ा ही प्यारा अनमोल वजीफ़ा इंशाअल्लाह तबारिक व तआला, इस वजीफ़े पर आप लोग अमल करेंगे तो रब्बे करीम का ऐसा करम होगा, ऐसी रहमत होगी कि ये अमल करते ही आपकी जो ये रंजिश है मियाँ के दिल में है, खावंद के दिल में रंजिश है, नफ़रत है, वो नफ़रत भी ख़त्म होगी, रंजिश ख़त्म होगी और अपने बच्चों से मोहब्बत, अपनी बीवी से मोहब्बत करना शुरू कर देगा वो। और इसी तरह बीवी को नफ़रत है तो खावंद ये अमल करे, ठीक है, तो उसकी बीवी के दिल में इसकी मोहब्बत पैदा होना शुरू हो जाएगी। लड़ाई झगड़े से भी बचेंगे, नफ़रतों से भी बचेंगे इंशाअल्लाह तबारिक व तआला। तो ये काम जो उजड़ रहा था घर, जो घर बिल्कुल ख़त्म हो रहा था, अल्लाह के फ़ضल और करम से इंशाअल्लाह वो घर आबाद हो जाएगा। तो इंशाअल्लाह तबारिक व तआला ये अब आपको मैं अमल बताता हूँ। इस अमल को बड़े लोगों ने किया है, बड़े लोगों ने, और अक्सर पीरान अज़ाम आमलीन इस अमल के मतलब बताते हैं सबको, मगर जो मैं आपको अंदाज़ बताने लगा हूँ, जो तरीक़ा बताने लगा हूँ, इस तरीक़े के मुताबिक आपने ये अमल करना है तो फिर इसकी बरकतें देखिए आप। तो इंशाअल्लाह तबारिक व तआला अल्लाह के फ़ضल और करम से अब अमल को तवज्जो के साथ आप समाअत करें। आपने ये अमल इस तरह करना है कि मगरिब की तरफ मुँह करना अपना, ठीक है, और 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना आपने, जो नमाज में भी पढ़ा जाता है दुरूद पाक, वो 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। और अपने खावंद का, अगर बीवी अमल कर रही है तो वो अपने खावंद का तसव्वुर करेगी, ठीक है, और अगर खावंद कर रहा है अमल तो अपनी बीवी का वो तसव्वुर करेगा, ठीक है। बीवी करे तो खावंद का और खावंद करे तो बीवी का तसव्वुर करना है, ठीक है। तो अब आपने ये करना है कि तसव्वुर अगर बीवी पढ़ रही है तो तसव्वुर ये करना कि मेरा खावंद मेरे सामने बैठा हुआ है, ठीक है। तो 500 मरतबा पढ़ना आपने, या वदूदो या करीबो, या वदूदो या करीबो, या वदूदो या करीबो। जब 500 मरतबा पढ़ लें तो फिर आपने 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना आपने, ठीक है। फिर उसके बाद आपने ये करना है कि मगरिब तरफ मुंह करके आपने 500 मरतबा पढ़ लिया, मशरिक की तरफ मुंह करके आपने 500 मरतबा पढ़ना है, या वदूदो या करीबो। अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना आपने, ठीक है। फिर आपने मगरिब की तरफ मुंह करना है और अपनी दाईं तरफ यानी कि सीधे हाथ की तरफ मुंह कर लेना आपने, और फिर आपने 500 मरतबा पढ़ना आपने, या वदूदो
یا قریب ہو یا ودود ہو، یا قریب ہو یا ودود ہو یا قریب ہو پڑھنا آپ نے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بائیں طرف ہاتھ کر لینا، اپنا چہرہ کرنا آپ نے، پورا مکمل رخ پھیر لینا آپ نے، بائیں طرف منہ کر کے آپ نے اپنے یعنی کہ دائیں ہاتھ کی طرف تو 500 مرتبہ پڑھ لیں، بائیں ہاتھ کی طرف چہرہ پورا مکمل کر کے آپ نے اپنا رخ پورا چینج کر لینا اپنا، ٹھیک ہے۔ تو پھر 500 مرتبہ اپنے یا ودود ہو یا قریب ہو یا ودود ہو یا قریب ہو پڑھنا ہے۔ اس وقت بھی آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا آپ نے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو کچھ عمل کی سمجھ آ گئی کہ سب سے پہلے آپ نے مغرب کی طرف منہ کرنا ہے اور 500 مرتبہ پڑھنا ہے، اول آخر درود پاک پڑھنا، پھر آپ نے مشرق کی طرف منہ کرنا ہے اور 500 مرتبہ پڑھنا ہے یا ودود ہو یا قریب ہو، اول آخر درود پاک، پھر آپ نے اپنا چہرہ مغرب کی طرف کر لینا اور پھر اس کی طرف سیدھے ہاتھ کی طرف، یعنی آپ کا جو سیدھا ہاتھ ہے اس کی طرف منہ کر لینا آپ نے، تو پورا رخ اپنا چہرہ بھی پھیر لینا، رخ پورا پھیر کے آپ نے 500 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اسی طرح آپ نے بائیں ہاتھ کی طرف اپنا پورا چہرہ اپنا رخ پورا پھیر لیں اپنا، پھر 500 مرتبہ آپ نے یا ودود ہو یا قریب ہو یا ودود ہو یا قریب ہو آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور یہ کتنے دن تک عمل کرنا ہے؟ اس عمل کی تعداد جو ہے 3 دن تک پڑھ لیں آپ، 7 دن تک، 11 دن، آخری اس کے 21 دن ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کے فضل و کرم سے اس سے پہلے ہی آپ کو اس کی برکتیں ملنا شروع ہو جائیں گی، اور آپ کی بیوی جتنی مرضی نفرت کرتی ہو آپ سے انشاءاللہ محبت کرنا شروع ہو جائے گی، اور اگر میاں آپ کا، خاوند آپ کا نفرت کرتا، لڑائی جھگڑا کرتا وہ آپ سے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ بھی اس کے دل سے نفرت ختم ہو جائے گی، اور جو اس کے دل میں بغض ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ کی محبت اس کے دل میں آ جائے گی۔ آپ نے یہ عمل صبح کے ٹائم بھی کریں، یعنی کہ فجر کی نماز کے بعد بھی کریں، اور رات کو بھی کریں، 2 ٹائم کریں آپ۔ اگر 1 ٹائم کر لیں وہ بھی ٹھیک ہے، اگر زیادہ مسئلہ خراب ہے تو پھر 2 ٹائم کریں، یعنی کہ طلاق تک بات، تو آپ طلاق تک بھی بات پہنچی ہو تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ نفرت مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی۔ یعنی کہ اگر طلاق تک پہنچی ہو تو پھر صبح شام کریں، نہیں تو صرف نفرت چل رہی ہے، لڑائی جھگڑا چل رہا، تو یہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد عمل کریں، اور زیادہ معاملات خراب ہیں تو رات عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھیں عمل، صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد بھی یہ عمل کریں، انشاءاللہ جیسی مرضی لڑائی جھگڑا ہو ختم ہو جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے۔ اس عمل کو آپ اپنا لیں، اللہ رب العزت آپ سب پر اپنا خاص کرم کرے گا، اور آپ اس عمل کے دوران یہ کوشش ضرور کریں کہ آپ غیبتوں سے بچیں۔ اگر آپ میاں یعنی خاوند ہے تو وہ اپنی بیوی کی غیبتوں سے بچے، رشتہ داروں کے سامنے کوئی لڑائی جھگڑے والی باتیں نہ کرے، اور اسی طرح بیوی اپنے میاں کی غیبتیں نہ کرے، چغلیاں نہ کرے، کسی کے آگے یہ باتیں نہ کرے کہ میرا میاں ایسے ہے ایسے ہے، اور یہ بھی چاہتی کہ میرا گھر بھی بس جائے، اور یہ کام بھی ساتھ کرتی، غیبت چغلی کرتی، اس چیزوں سے بھی پرہیز کریں۔ غیبت کرنا ویسے بھی گناہ ہے، یہ سخت گناہ ہے، تو غیبت نہیں کرنی چاہیے، نہ بیوی کو اجازت ہے، نہ خاوند کو اجازت ہے کہ وہ اپنی بیوی کی لڑائیاں اپنا غیبتیں کرے، لڑائی جھگڑا کرے اور بہتان لگائے۔ خاوند اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ جو میاں ہوتے ہیں وہ اکثر اپنی بیویوں پر بہتان لگاتے ہیں، تو بہتان لگانا بھی یہ بھی گناہ ہے، تو اس چیزوں سے آپ مکمل طور پہ پرہیز کریں، اللہ رب العزت آپ پر خاص کرم کرے گا، اور جو غلطی خطا ہوگی اس چیز کی توبہ بھی کریں آپ، ٹھیک ہے۔ یہ توبہ کرنا انتہا ضروری ہے، توبہ کریں کہ میرے سے جو بھی غلطی خطا ہوئی ہے اللہ رب العزت مجھے معاف کرے، اور میرا گھر جو اجڑ چکا ہے یہ مکمل طور پہ بسنا چاہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔